अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आप सबके? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह का नाम लेकर हम अपना आज का शॉर्ट रिमाइंडर शुरू करते हैं रिलेटेड टू लैलतुल क़द्र नाइट्स। महरूमुन मिन लैलतुल क़द्री। वो कौन सा इंसान होता है जिसको लैलतुल क़द्र नसीब होने के बावजूद उससे फ़ायदा उठाना नसीब नहीं होता। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि व मन इस्तन्ना बिसुन्नतिहि इला यौमिद्दीन। अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम व मिनल लज़ीना आमनु व अमिलुस सॉलिहात व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र। आमीन या रब्बल आलमीन। थुम्मा अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा थब्बितना इंदल मौती बिला इलाहा इल्लल्लाह। ऐ हमारे अल्लाह, हमें हमारी मौत पर कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह पर साबित कदम रखिए। आमीन या रब्बल आलमीन। अगर आप कुरान में सूरतुल क़द्र पर फोकस करें या आप ओवरऑल इस महीने में लैलतुल क़द्र की अहमियत पर फोकस करें तो क्लासिकल स्कॉलर्स अपनी किताबों में लिखते हैं कि असल में ये जो अल्लाह ताला ने पूरा महीना रमज़ान का बनाया है, ये हमें इस रात की तलाश की मेहनत कराता है। अल्लाह की मग़फ़िरत की तरफ हम सबको पुश करता है, इसलिए कि पूरे रमज़ान में तो इंसानों को मग़फ़िरत मिलती है, जहन्नुम से रसाई मिलती है। इस ख़ास रात में जिसको लैलतुल क़द्र कहा जाता है, इसमें सबसे ज़्यादा पूरे साल में सबसे ज़्यादा लोग माफ़ किए जाते हैं, बख्शिश पाते हैं। तो इस रात से बढ़कर खैर की रात कोई हो ही नहीं सकती। इसलिए हर मुसलमान को जिसको अल्लाह ने ज़िंदगी दी और सेहत दी, उसको कोशिश करनी चाहिए कि वो इस रात को मिस ना करे। बाज़ स्कॉलर्स ने तो अपनी किताबों में यहाँ तक लिखा है कि असल में पूरा रमज़ान का महीना एक रात की सराउंडिंग में है। यानी हम यूँ समझ लें, मुझे हमेशा ऐसा ख्याल आता है जैसा आपके पास आपने जिन्होंने फिज़िक्स पढ़ी है या जिन्होंने केमिस्ट्री पढ़ी है, तो आप बनाती थी सिंगल न्यूक्लियस, सिंगल सेल। उसमें आप एक ऑर्बिट बाहर बनाती थी, फिर एक ऑर्बिट, फिर एक ऑर्बिट, फिर इंटरनल ऑर्बिट, इंटरनल ऑर्बिट। इन द सेंटर ऑफ दैट सेल, इन द सेंटर ऑफ दीज ऑर्बिट्स हम न्यूक्लियस बनाते थे। तो इस रात का तस्वुर बास क्लासिकल स्कॉलर्स ने बिल्कुल ऐसे दिया है जैसे ये पूरा महीना एक सेल फॉर्म है। इस सेल फॉर्म में बड़ा सर्कल, फिर उसके अंदर छोटा, फिर और छोटा, फिर और छोटा, फिर और छोटा। यू कैन से देयर आर 29 और 28 नाइट्स, हर रात का एक सर्कल, और उसके अंदर उस सिर्फ कुछ सेंटर में लैलतुल क़द्र की नाइट का सर्कल। तो इस चीज़ को स्कॉलर्स, ये मैंने आपको साइंटिफिक वे में बता दिया, अदरवाइज क्लासिकल स्कॉलर्स अपनी किताबों में लिखते हैं पूरा महीना एक रात को सराउंड करता है। अब इस वक्त हम जहाँ खड़े हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने हमें इस साल का रमज़ान नसीब फरमाया। हम अभी भी इस रमज़ान की बरकतें समेट रहे हैं। आप जब इस महीने की अहमियत का जिस वक्त भी सुनते हैं, आप पीछे मुड़कर हम देखते हैं तो हम में से हर एक को महसूस हो रहा होगा, ये जो पीछे मैंने 25 रोजेस गुजार दिए हैं, मैं इसमें और अच्छा परफॉर्म कर सकती थी, और ज़्यादा इबादत कर सकती थी, और ज़्यादा नवाफिल पढ़ सकती थी, और ज़्यादा अपना बेस्ट दे सकती थी। तो ये जो ख्याल आता है, ये ख्याल भी बड़ा मुबारक है, बिकॉज जिस वक्त हमें ये ख्याल आए कि मैं और अच्छा कर सकती थी, इमीडिएटली अगला ख्याल इसके साथ कपल्ड हो जाना चाहिए, और वो ये कि हम इमीडिएटली जो बच गया है टाइम, उसका बेस्ट यूटिलाइजेशन करने की
पूरी कोशिश करें, अभी भी चांस है हमारे पास। जैसे एक हदीस में आता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम से गुफ्तगू करते हुए कहा, जो मफहूम आता है कि पता नहीं हमें लैलतुल कदर मिली या नहीं मिली, अब मुझे नहीं पता, जाहिर पता है अल्लाह ताला किसी को श्योरिटी नहीं देते थे ना, ये लैलतुल कदर गुजर गई या ये लैलतुल कदर है। तो रसूल अल्लाह ने एक तरह से एक अपना दिल की बात का इजहार किया। तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी कि यू नेवर नो, आगे कहाँ आपको अभी भी जो दिन रह गए हैं उनमें लैलतुल कदर मिल जाए। इन्नल लज़ी तत्लुहु अमामक, अभी जो आगे आने वाला है, यानी जो दिन रह गए, 2 दिन रह गए, 4 दिन रह गए, 3 दिन रह गए, क्या पता उस इमामा साइट पर, अपकमिंग साइट पर, फ्यूचरिस्टिक साइट पर यू गोना स्टिल गेट दैट लैलतुल कदर नाइट। सो कीप अप द पेस, कोशिश करते रहें। अभी भी जैसे हमारे लिए है, अभी हम आज 26 नाइट गुजार रहे हैं, कीप अप द पेस, 4 रातें और आएंगी इंशाल्लाह। तो हम कोशिश करते रहें तलाश करने की, अभी भी वक्त है, अभी भी फॉरगिवनेस, मगफिरत मिल सकती है, अभी भी वो रात मिल सकती है, अभी भी हम अपने आप को महरूम नहीं कह सकते। दैट्स द एसेंस। आप और मैं अपने आप को किसी भी तरह से लैलतुल कदर के बारे में महरूम नहीं कह सकते, चाहे मैंने पीछे कितनी भी टूटी फूटी इबादत की। आई स्टिल हैव टुडेज नाइट, आई स्टिल हैव मोर नाइट्स, और मैं इसी कैफियत में अल्लाह से अच्छी उम्मीद रखते हुए आई विल कीप ट्राइंग टू फाइंड लैलतुल कदर। जैसे हदीस में आता है, ला यमूतन्ना अहादुकुम व हुवा युहसिनु ज़न्न बिल्लाहि, कोई तुम में से ऐसा ना हो, किसी को तुम में से मौत ना आए मगर ये कि तुम अल्लाह के बारे में गुड अजम्पशंस रखते हो, हुस्न ज़न रखते हो। इंसान मुसलमान जिंदगी में हमेशा अल्लाह से अच्छी उम्मीद रखता है, हुस्न ज़न रखता है। इसी तरह से मुसलमान और मोमिन लैलतुल कदर में भी और लैलतुल कदर की तलाश में भी अल्लाह से हुस्न ज़न रखता है। ये जो हम दुआ मांगते हैं, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें लैलतुल कदर में पढ़ने को सिखाई है, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुवन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्ना, इसमें है ही हुस्न ज़न, टोटल हुस्न ज़न का फॉर्म है, गुड अजम्पशन, कीपिंग अ गुड ओपिनियन अबाउट योर रब। बेहतरीन अल्लाह के बारे में गुमान रखने वाली दुआ है। अल्लाह आप माफ़ करने वाले हैं, अल्लाह माफ़ करने को पसंद करते हैं, अल्लाह मुझे माफ़ कर दें, हुस्न ज़न बिल्लाह है ना। तो हम सब इस हदीस को अगर समझ जाएं, जब अल्लाह के रसूल ने कहा था, ला यमूतन्ना अहादुकुम व हुवा युहसिनु ज़न्न बिल्लाह, तुम में से किसी को मौत ना आए मगर इस हाल में कि तुम अल्लाह के साथ हुस्न ज़न पे हो। तो मुहद्दिसीन कहते हैं हुस्न ज़न रखना इज काइंड ऑफ एन एक्शन, नॉट जस्ट अ बिलीफ। अपनी जगह एक बिलीफ तो है ही है, हुस्न ज़न रखना, अल्लाह खैर करेगा, अल्लाह मेरी गलतियां माफ कर देगा, आई नो आई एम नॉट डूइंग माई बेस्ट बट मैं रात मुस्तकीम पर चलने की कोशिश कर रही हूँ, अल्लाह रहमत का मामला फरमाएगा। ये उम्मीद के साथ रहना, दिस इज हुस्न ज़न बिल्लाह। आप जरा आप सोचें, अब हमारे पास आज भी हम 26वीं रात अपनी शुरू कर रहे हैं, 26वां रोजा रखेंगे इंशाल्लाह। 25 दिन गुजरने के बाद भी, टूटी फूटी इबादत करके भी, छोटा मोटा अपने आप को नींद की कुर्बानी देकर अल्लाह के सामने खड़ा करके भी, अल्हम्दुलिल्लाह अगर आज भी हमें हुस्न ज़न है, अल्लाह मुझे लैलतुल कदर नसीब फरमाएगा, अल्लाह मुझे लैलतुल कदर की इबादत की तौफीक देगा, अल्लाह मुझे बख्श देगा, अल्लाह मेरी दुआएं कबूल करेगा, अल्लाह मेरे सयाम कबूल करेगा, अल्लाह मेरा क़याम कबूल करेगा। ये हुस्न ज़न का अमल हो गया ना। आप सोचें, हम खड़े हों रमज़ान की आखिरी रातों में, बेहतरीन अमल हो हमारा, क्या हुस्न ज़न रखते हुए इबादत करें, बेहतरीन दुआ हो हमारी जुबान पर, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्नी, हुस्न ज़न रखते हुए हम ये दुआएं मांगते रहें। बेहतरीन रात नसीब हो जाए हमें कि हमें पता भी ना चले और हम लैलतुल कदर में ये दुआएं मांग रहे हों, कितनी बड़ी खुशनसीबी है। वी आर स्टिल इन अ ब्रैकेट ऑफ अचीविंग दैट खुशकिस्मती। अल्लाह नहीं चाहता हम फेल हो जाए। अल्लाह ने अगर मुझे आज भी जिंदा रखा है, अगर मेरी आज भी इबादत की नीयत है, मैं ये सुन के अपना मोबाइल बंद करके, अपना लैपटॉप बंद करके
میں اب جا کر وضو کروں گی، میں اللہ کے سامنے کھڑی ہو جاؤں گی، میں قرآن پڑھوں گی، میں تسبیح پڑھوں گی، اللہ کو آج بھی مجھ سے امید ہے۔ اگر میں زندہ ہوں، عبادت کے شوق کے ساتھ ہوں، چاہے میں تھکی ہوئی ہوں، چاہے بہت کوالٹیٹیو عبادت نہیں کر سکتی ہوں، ایون دین اٹس اے گڈ تھنگ، الحمدللہ۔ ہاں، کون محروم رہ جاتا ہے اس لیلۃ القدر کے اجر کو سمیٹنے سے، مغفرت سے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں الفاظ آتے ہیں، ان ھذا الشہر قد حضرکم، یہ مہینہ تم پر آیا ہے، جو مہینہ یعنی رمضان کا مہینہ، وفیہ لیلۃ، اس میں ایک رات ہے، خیر من الف شہر، جو 1000 مہینوں سے بہتر رات ہے، 1000 مہینوں سے بہتر رات ہے، من، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کون ہے؟ من حرمہا فقد حرم الخیر کلہ، جو کوئی اس رات کے خیر سے محروم رہ گیا وہ ہر طرح کے خیر سے محروم رہ گیا، یعنی جو کوئی اس رات سے، اس کے اجر سے ڈپرائیو ہوا، وہ اصل میں ہر خیر سے محروم ہو گیا۔ وَلَا يُحْرَمُ خَيْرُهَا إِلَّا محروم، اور اس سے صرف اور صرف اگر کوئی انسان محروم ہوتا ہے، وہ صرف اور صرف جو ڈپرائیو ہوتا ہے وہ محروم ہوتا ہے۔ اب یہ محروم کون ہے؟ ایک اور حدیث آپ نے سنی ہوگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، جو اکثر و بیشتر جب آپ استقبال رمضان کر رہے ہوتے ہیں تو لوگ سناتے ہیں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے نیریٹ کی گئی ہے، جس کا مفہوم آتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ممبر پر جا رہے تھے، آپ کے ممبر کے 3 سٹیپ تھے، تو اب اپنے ممبر کی طرف جا رہے تھے، آپ نے پہلا سٹیپ کیا آمین، دوسرے سٹیپ پہ پاؤں رکھا آمین، تیسرے سٹیپ پہ پاؤں رکھا آمین، تو آپ نے 3 مرتبہ آمین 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 کہا۔ پھر جب صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ آپ نے 3 مرتبہ آمین کیوں کہا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایکسپلینیشن دی، بتایا جبرائیل آئے تھے اور انہوں نے 3 طرح کے لوگوں کے لیے ان کے خلاف دعا کی، یعنی بد دعا کی، صحیح، خوابہ و خاسرہ ابعدہ اللہ و ادخلہ النار، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جبرائیل نے اس کو برا بھلا کہا، اور پھر وہ انسان، یہ جو 3 انسان ہیں یہ جہنم میں جائیں گے، یعنی کہ ان کے عمل ایسے تھے جس کی وجہ سے وہ 3 جہنم میں جائیں گے۔ پہلا من دخل علیہ رمضان، وہ شخص جو رمضان کے مہینے کو نصیب کر گیا، اس میں داخل ہو گیا، ولم یغفر لہ، معافی نہیں سمیٹی اپنے لیے، وہ انسان جو رمضان کے مہینے میں مسلمان تھا، زندہ تھا، اس مہینے کے اندر تھا، لیلۃ القدر میں زندہ تھا، مگر معافی نہیں مانگ سکا، معافی اپنے لیے نہ لکھوا سکا، محروم ہے۔ اور جبرائیل علیہ السلام نے اس کو محروم کہا، جب جبرائیل نے اس کو محروم کہا اور اس کے لیے بد دعا کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین کہا۔ تو یہ پہلا شخص تھا جو پہلی اسٹیئر کیس کے پہلے سٹیپ پر آپ نے آمین کہا، اور جبرائیل نے اس کے خلاف دعا کی تھی، اللہ ہمیں ایسے محرومین میں شامل نہ کرے۔ دوسرا شخص کون تھا جب آپ نے دوسرے سٹیپ پر آمین کی تھی؟ حدیث کے مفہوم کے مطابق آپ نے کہا تھا، جبرائیل نے بتایا جس کے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیا جائے اور وہ آپ پر صلوات نہ بھیجے، اللہم صلی علی محمد، ایسے شخص کو اسلام میں مائزر کہتے ہیں، بخیل کہتے ہیں، جو آپ پر صلات نہیں بھیجتا، سٹنجی ہے۔ وہ ہستی جس کے ذریعے ہم نے اللہ کو جانا، وہ ہستی جنہوں نے ہمیں زبان کی نرمی سکھائی، وہ ہستی جنہوں نے ہمیں مشکلات میں ہمت سے کھڑے ہونا سکھایا، وہ ہستی جن کے ذریعے ہم تک اللہ کی وحی پہنچی، وہ ہستی جنہوں نے ہمیں زندگی کا مقصد دے دیا۔ جب ان کا نام آئے تو ہم ان کے لیے دعا نہ کریں، اللہم صلی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتی ہیں، آپ رسول اللہ کو دعا دیتے ہیں، جو اللہ کے رسول کو دعا نہیں دے سکتا ہے وہ سٹنچی ہے، بخیل ہے، کنجوس ہے، ناشکری ہے۔
ادب کے خلاف ہے یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے. میں ہر دفعہ بولوں صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ میک اٹ ایکچولی a means of elevation for me. ہم ایک دفعہ کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ ہمارے رینکس ہائی کر دیتا ہے. تو ہم کیسے بھول سکتے ہیں؟ اب جو بار بار بھول جاتا ہے محمد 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 کہتا رہتا ہے, صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کہتا, اس کے خلاف جبرائیل نے دعا کی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین کہا. یعنی جبرائیل کسی کے خلاف دعا کریں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر آمین کہیں, کون اٹھائے گا اس کو خسارے کے گڑھوں میں سے؟ تیسرا شخص تیسرے سٹیپ پر پاؤں رکھ کر جب آپ نے آمین کہا تھا, جس کے خلاف جبرائیل نے دعا کی تھی, وہ شخص جس نے اپنے والدین میں سے دونوں کو یا ایک کو بڑھاپے میں پایا اور ان کا اکرام نہیں کیا, ان کو آنر نہیں کیا, ماں باپ تھے ان کی خدمت نہیں کی, محروم رہ گیا. اب اس لحاظ سے اگر آپ دیکھیں تو یہاں پر جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں محروم بتائے ہیں وہ تین ہیں. وہ جس نے رمضان کا مہینہ پایا, لیلۃ القدر میں بھی زندہ تھا, لیکن اپنے آپ کی بخشش نہیں کروا سکا. محرومین جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر آپ پر صلوات نہ بھیجے وہ بھی محروم. وہ جو ماں باپ کی خدمت کر کے اللہ کا پسندیدہ نہ بن جائے وہ بھی محروم. اب یہاں تک جب ہم نے بات سن لی تو ہم سب کے ذہنوں میں ایک چیز آتی ہے, میں نے 25 دن ایسے ہی گزار دیے, ابھی بھی مجھے نیند آ رہی ہے, کھڑی ہوتی ہوں نماز میں تو مجھے ایک دم سے جو ہے نیند کے جھونکے آنے لگ جاتے ہیں, مجھے سمجھ نہیں آتی ہے میں کیا کروں. اب اس کو سمجھیں, آپ کے ذہن میں جو سوال آ رہے ہیں, کیا میں جو کل آڈ نائٹ 25ویں رات جو لیلۃ القدر ہو سکتی تھی, کیا جو میں اس میں سو گئی تھی تو کیا میں محروم ہوں؟ کیا کیونکہ عورت ہونے کی وجہ سے میری ایک نیچرل مجبوری ہے کہ مجھے منتھلی سائیکل ہوئے میں اور میں پیریڈز کی وجہ سے نماز نہیں پڑھ پا رہی, تو کیا میں محروم ہوں؟ کوئی انسان بیمار ہے, اس کو فیور ہے, اس کو وائرل انفیکشن ہے, اس کو ہیڈ ایک ہے, اس سے جاگا نہیں جا رہا, اس کا سر درد سے پھٹ رہا, شدید مائیگرینز ہیں, شدید ہیڈ ایکس ہیں. اگر اس سکنس اور النس کی وجہ سے دیٹ پرسن کانٹ اسٹے اویک اور لیلۃ القدر میں قیام نہیں کر پاتا ہے, دعائیں نہیں مانگ پاتا, تسبیحات نہیں کر پاتا کیونکہ بیمار ہے, تو کیا وہ محروم ہے؟ وہ جو زیادہ قرآن نہیں پڑھ سکتا, منہ تھک جاتا ہے, کنسنٹریشن نہیں رہتی, نیند آنا شروع ہو جاتی ہے, تو کیا وہ محروم ہے؟ جو ابھی گزری ہوئی 3-4 راتوں میں 5 راتوں میں دعائیں نہیں مانگ سکا, کیا وہ محروم ہے؟ نہیں نہیں نہیں. یہ جو میں نے آپ کے سامنے ابھی 3-4 جملے بولے, ان میں سے کوئی محروم نہیں ہے. اور یہ میں کیوں کہہ رہی ہوں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے, اگر نیکی کی نیت تھی لیکن بیماری, تکلیف یا سفر کی وجہ سے اس نیکی پر عمل نہیں کر سکا, کوئی مجبوری آ گئی جہاں انسان بے بس ہو گیا, پیریڈز ہو گئے انسان بے بس ہو گیا, کوئی آؤٹ آف کنٹرول حالات ہو گئے, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مفہوم کے مطابق اللہ عبادت والا اجر دے دیتا. جو ہیڈک کی وجہ سے سو رہا ہے, اس کی پوری نیت تھی, اس نے سوچا ہوا تھا 3 دن پہلے کہ میں 25ویں رات کے بعد 26ویں رات میں بھی خوب عبادت کروں گی, آئی ول ٹرائی مائی لیول بیسٹ کہ میں جتنا سحور تک جا سکوں, بٹ طبیعت خراب ہو گئی. نیت تھی پکی لیکن طبیعت خراب ہو گئی, مجبوری ہو گئی. حسن الظن باللہ کیا ہے؟ اللہ محبت کرتا ہے نا آپ سے, آپ کی سٹرگل دیکھ رہا ہے نا, آپ کی کوشش سے واقف ہے نا, انشاءاللہ وہ آپ کو بہترین اجر دے دے گا. جو محروم ہوتا ہے, یاد رکھیں وہ حضرت ابو ہریرہ والی حدیث سمجھیں اور پھر یہ سمجھیں کہ کون شخص رسول اللہ کے مطابق اس لیلۃ القدر اور اس رات کو نہ پانے میں محروم ہے. یہ وہ شخص ہے جو محروم ہے جو نیگلیجنس کے ساتھ ہے, وہ جو فرائض کا بھی خیال نہیں رکھتا, نہ عشاء پڑھی نہ فجر پڑھی, نہ عشاء کے فرضوں کا احساس نہ فجر کے فرضوں کا احساس. ہاں
اگر صرف روزہ رکھے جا رہے ہیں بٹ نمازیں نہیں پڑھ رہے ہیں، ہم منع تو نہیں کرتے کسی بھی انسان کو کہ اس چکر میں ہم کہیں گے روزہ بھی نہ رکھو، ہم کہیں گے نہیں، اللہ کا بندہ روزہ رکھتا رہے، کیا پتا اس کی توفیق سے، روزے کی عبادت کی وجہ سے اس کو نمازوں کی توفیق مل جائے۔ لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں وہ شخص محروم ہے جو روزے میں اپنے فرائض کا خیال نہیں رکھتا، جو درمیان میں نیند کی غلبے کی وجہ سے، طبیعت کی خرابی کی وجہ سے، کوئی انفورسین سرکمسٹانسز کی وجہ سے، آؤٹ آف کنٹرول حالات کی وجہ سے، کسی النس اور سکنس کی وجہ سے عشاء پڑھ کے سو گیا، فجر صبح اٹھ کے اس نے پڑھ لی، that person is not among محرومین۔ جو فجر نہ پڑھیں، جو عشاء نہ پڑھیں، وہ محروم میں آتے ہیں۔ جو ان راتوں میں بھی گناہ کریں وہ محروم ہوتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں، اب یہاں میں روک کے آپ کو ایک فوڈ فار تھاٹ دے رہی ہوں ایز مائی لاسٹ پوائنٹ۔ جو اس رات میں گناہ نہ کرے تو محروم کون ہو گیا؟ ون، وہ جس نے فرائض چھوڑ دیے، لیلۃ القدر کے قریب آ کے فرائض چھوڑ دیے، وہ جس نے رمضان کے مہینے میں زندہ ہوتے ہوئے فرائض چھوڑ دیے، صحت مند ہوتے ہوئے فرائض چھوڑ دیے، ہر نعمت کے ہونے کے باوجود فرائض چھوڑ دیے، ایک وہ محروم۔ دوسرا، ان راتوں میں بھی گناہ کر کے بیٹھے تو پھر اللہ اس کو لیلۃ القدر کی بخشش اور مغفرت کیسے نصیب فرمائے، وہ بھی محروم۔ ہمارے ذہن میں فوراً آتا ہے گناہ، ہاں یہ جو مکس گیدرنگ میں لوگ پھرتے رہتے ہیں اور دوسرے کو حق کرتے پھرتے ہیں، اپوزٹ جینڈر، نامحرم کا ٹچ، اور یہ غلط حرکتیں کرتے ہیں اور باہر گھومتے ہیں اور یہ کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں وہ سب گناہ کرتے ہیں۔ میں الحمدللہ میں تھوڑی گناہ کرتی ہوں، اور میں الحمدللہ فرائض بھی اپنے ادا کرتی ہوں، عشاء بھی پڑھ لی، فجر بھی پڑھ لی۔ موسٹ آف اس الحمدللہ عبادات کر لیتے ہیں، عشاء بھی پڑھ لیتے ہیں، فجر بھی پڑھ لیتے ہیں۔ جب بات آتی ہے نا گناہ کی، وہاں ہمیں احساس ہی نہیں ہوتا ہم اس آخری عشرے میں بھی کتنے چھوٹے چھوٹے گناہ کر جاتے ہیں۔ ہم نہیں چاہتے کہ ہمارا یہ آخری عشرہ کسی چھوٹے گناہ سے بھی فل اپ ہو۔ آپ گئیں آخری راتوں میں مسجد میں عبادت کرنے کے لیے، اور تراویح میں آپ جن خاتون کے ساتھ کھڑی ہوئی تھیں یا آپ جن خاتون کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھیں، مستقل آپ ان کو ڈسٹرب کر رہی تھیں بیکاز آف یور موومنٹس، بیکاز آف یور جہیز جو آپ اپنے ساتھ مسجد لے کے گئی تھی۔ ان کی سجدہ کرنے کی جگہ تنگ ہو رہی تھی، ان کے بیٹھنے کی جگہ تنگ ہو رہی تھی، اور پھر جب انہوں نے کہا بہن تھوڑی سی جگہ دے دیں تو آپ نے کہا کیوں، میرا سامان ہے، آپ سمٹ کے بیٹھے ہیں۔ کیا یہ گناہ نہیں ہوتا؟ مسجد میں ایک دوسرے کا خیال نہ رکھنا، یا ان آخری دنوں میں اپنے گھر کے سٹاف کو ریلیکس نہ کرنا کہ وہ بھی اپنی عبادت کر لیں، وہ بھی ٹو مچ نہ تھک جائیں، اپنے انہی دنوں میں اپنے گھر کے جھگڑوں کو تھوڑی دیر کے لیے ایک سائڈ پہ نہ رکھنا۔ آپ کا جھگڑا چل رہا ہے کسی کے ساتھ بھی، ایک جھگڑا جس کو آپ کولڈ وار کہتے ہیں، کیا اس کولڈ وار میں چک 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 ان آخری دنوں میں بھی کرتے رہنا ہمیں گناہ گار نہیں کرے گا؟ سوچیں اگر ہم نے گناہ کرنے شروع کر دیے تو کہیں ہم لیلۃ القدر پانے سے محروم نہ رہ جائیں۔ زبان کو نہ روکا تو کہیں لیلۃ القدر سے محروم نہ رہ جائیں۔ اس زبان کو روکیں، بیکاز زبان کے گناہ بہت بہت سوئفٹلی ہو جاتے ہیں، پتہ بھی نہیں چلتا۔ اللہ نے جو رات ہمیں دی ہے لیلۃ القدر، اور جب کہا ہے کہ یہ 1000 مہینوں سے بہتر رات ہے، سوچیں کتنا اجر سمیٹنے کا موقع ہے، سیل لگی ہوئی اجر کی۔ میں 2 رکعت پڑھوں گی، ہزاروں مہینوں کا ثواب مل جائے گا۔ میں ایک 33 بیٹس کی الحمدللہ کی تسبیح پڑھوں گی، 1000 مہینوں میں 33 بیٹس کی الحمدللہ کی تسبیح پڑھنے کا ریوارڈ مل جائے گا۔ میں 2 صفحے قرآن کے پڑھوں گی، 1000 مہینوں کی ہر رات میں 2 صفحے قرآن پڑھنے کا ثواب مل جائے گا۔ میں چھوٹی چھوٹی دعائیں مانگوں گی، اور اگر مجھے لیلۃ القدر مل گئی تو 1000 مہینوں کی ہر رات میں دعا مانگنے کا مجھے ثواب مل جائے گا۔ How strong this night is! How can I waste it? How can I be محروم؟ So buckle up your seat belts and get ready۔ 2 رکعت پڑھیں جا کے،
एक पेज पढ़ें कुरान का, अल्लाहुम्मा इन्नका अफूवन करीमुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी, 10 दफा पढ़ें, 20 दफा पढ़ें, सोच कर पढ़ें। अल्लाह से अपनी जुबान में दुआएं मांगे, जो खैर मांग सकते हैं। अल्लाह आप जो तकदीर के फैसले कर रहे हैं, अल्लाह मेरी तकदीर में, मेरी औलाद की तकदीर में, मेरे घर की तकदीर में सुकून और खैर लिखते हैं। अल्लाह आजमाइशों को दूर कर दे, अल्लाह मुश्किलात को दूर कर दे, अल्लाह आने वाले साल में नेकियों की तौफीक दे, अल्लाह उम्रे की तौफीक दे, अल्लाह हज की तौफीक दे, अल्लाह लोगों की मदद की तौफीक दे, अल्लाह मेरा हाथ हमेशा ऊपर वाला हाथ, देने वाला हाथ रख, अल्लाह मेरी जुबान में शगुफ्तगी दे दे, अल्लाह मेरे मिजाज को ठंडा कर दे, अल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा अखलाक अता फरमा दे, अल्लाह मेरी औलाद को अपने से जोड़ ले, अल्लाह हम सबको अपने से जोड़ ले। अल्लाह इन फितनों के दौर में हमारी आजमाइश ऐसी ना हो कि हम अपने ईमान को कॉम्प्रोमाइज कर जाएं। अल्लाह फितनों से बचा, अल्लाह दज्जाल से बचा, अल्लाह आजमाइशों से बचा, अल्लाह हमारी जैसे इंसानों की तरफ से आने वाले इम्तिहान से बचा, अल्लाह हमारे घरों में सुकून दे दे, अल्लाह हमारे अपनों को हिदायत दे दे ताकि वो हमारी जिंदगी में मुश्किलात क्रिएट करने का जरिया ना बने। We still have time. We still have 4 nights. मत देखें odd night. Just even an odd night. Whatever few nights are left, try to find Laylatul Qadr. और मांगे अल्लाह से मगफिरत। अल्लाह मुझे माफ कर दे, मुझे ईद का चांद नहीं देखना, मुझे पहले माफी मांगनी है अल्लाह, मुझे ईद का चांद देखने से पहले माफ कर दे। अल्लाह माफ करता है। अल्लाह हमें महरूमीन में शामिल ना करे। अल्लाह कोई छोटे से छोटा गुनाह भी हम ना करें, ये ना हो कि कहीं हम लैलतुल कदर और इसकी मगफिरत से महरूम कर दिया जाए। अल्लाह मेरी जुबान के चलने को, मेरी दिमाग की सोच को, मेरे दिल के इरादों को, हर चीज को नेकी में कन्वर्ट कर दे और हर चीज का सवाब 1000 महीनों के रिवॉर्ड के ऊपर स्प्रेड करके मल्टीप्लाई कर दे। अल्लाह हम सब के लिए आसानियां फरमाए, हिदायत के रास्तों पर, अमल सौले के रास्तों पर, ईमान के रास्तों पर। जज़ाकल्लाहु खैरन। अल्लाहुम्मा इन्नका अफूवन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्ना। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। जज़ाकल्लाहु खैरन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।